बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय किचन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, मज़ेदार सी। तो आज हम बनाएंगे चिकन चीज़ स्लाइडर्स, जो कि बहुत ही यम्मी रेसिपी बनती है। जैसे कि रमज़ान करीम आने वाले हैं, तो आप इस रेसिपी को बना के इंजॉय कर सकते हैं, अपने दस्तरखान पे रखें और इंजॉय कीजिए। तो इस रेसिपी को आपने शुरू से एंड तक देखना है, बिना स्किप किए हुए डिटेल के साथ मैं आपके साथ ये रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पे रेसिपी शुरू करते हैं हम अपनी। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इसकी डो रेडी करेंगे। डो रेडी करने के लिए मैंने तकरीबन एक साशे यानी कि 10 ग्राम से 11 ग्राम के बराबर मैंने ईस्ट का इस्तेमाल किया है, और 1 टेबलस्पून मैंने इसमें चीनी डाली है, और थोड़ा सा दूध और थोड़ा सा पानी शामिल करके हम इसे 10 मिनट के लिए एक्टिव होने के लिए रख देंगे, ताकि जो हमारी ईस्ट है ना वो एक्टिव हो जाए, उसमें बबल्स आ जाएंगे 10 मिनट तक। तो यहाँ पे 10 मिनट गुजर चुके थे, तो इसमें बड़े अच्छे से बबल्स बन गए थे। अब मैं इसे एक दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर दूँगी, ताकि इसमें हम डो अपनी रेडी कर लें। तो डो रेडी करने के लिए मैंने तकरीबन 2 से ढाई कप, ये वाला मेजरमेंट वाले जो कप होते हैं, इस मैदा लिया है, और इस मैदे को हम छान लेंगे। 2.5 कप मैंने मैदे का इस्तेमाल किया है। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहें तो आप इस क्वांटिटी को ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब मैंने एक लकड़ी के स्पैचुले की मदद से इस डो को मिक्स करना शुरू कर दिया था, और साथ साथ मैं इसमें दूध, जो नीम गर्म दूध करके रखा हुआ था पास में, तो वो मैं इसमें शामिल करती जाऊंगी। थोड़ा थोड़ा करके आपने शामिल करना है, ग्रेजुअली, एकदम से नहीं इसको मिक्स कर देना। तो यहाँ पे देखिए कितनी अच्छी सी डो रेडी हो चुकी है। थोड़ा सा मैंने इसको गूंद लिया था कुछ सेकंड के लिए। और अब इसमें हम एक चीज़ ऐड करेंगे, मक्खन। तो यहाँ पे मैंने अनसाल्टेड बटर लिया था। इस तरह से इसको मैंने छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर लिया था, और इस तरह से सारा इसके अंदर गूंद लेना है, मिक्स कर लेना है, और ये बड़ी अच्छी सी डो रेडी हो जाएगी। तो डो बहुत अच्छी सी रेडी हो गई है। अब इसको हम तकरीबन 1 से 1.5 घंटे के लिए, या आप 2 घंटे के लिए इसको रखते, ताकि ये अच्छी सी रेज़ हो जाए। तो अब सेकंड स्टेप की तरफ आते हैं। तो यहाँ पे हम रेडी करेंगे फिलिंग। तो फिलिंग रेडी करने के लिए मैंने एक अदद पैन लिया है, और पैन में तकरीबन मैंने 2 टेबलस्पून मैंने ऑयल शामिल किया था, और साथ में इसमें लहसुन चॉप जो है 6 से 7 जवे मैंने लहसुन के लिए थे, तो वो चॉप मैं इसमें शामिल कर दूंगी, और 1 से 2 मिनट तक मैं इसे कुक कर लूँगी, ताकि इसका कलर चेंज हो जाए। यहाँ पे मैंने 250 ग्राम चिकन लिया था बोनलेस, उसको मैंने छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर लिया था, और अब इसे हम कुक कर लेंगे इसमें लहसुन में, और 3 से 4 मिनट तक इसका अच्छा सा कलर जो है वो चेंज हो जाए। तो यहाँ पे देखें कलर इसका चेंज हो गया है। अब मैं इसमें प्याज शामिल करूँगी। 1 अदद मैंने प्याज लिया था, इसे मैंने मीडियम स्लाइसिस में कट कर लिया था, और इसको शामिल करने के बाद हम इसे मज़ीद कुक कर लेंगे, ताकि प्याज भी साथ में जो है वो भी अच्छे तरीके से कुक हो जाए, इसकी स्मेल ख़त्म हो जाए। तो अब मैं इसमें काली मिर्च 1 टीस्पून मैं इसमें काली मिर्च, और हाफ़ टी स्पून मैं इसमें यानी कि टेस्ट के मुताबिक नमक शामिल करूँगी, और इसको हम मिक्स कर लेंगे, और चिकन को हम अच्छे से पकाएंगे। और साथ में इसमें चिली फ्लेक्स तकरीबन 1 टेबलस्पून, और तकरीबन 1.5 टेबलस्पून हम इसमें बारबेक्यू सॉस का इस्तेमाल करेंगे। इसका फ्लेवर बहुत ही ज़बरदस्त आता है, बहुत ही मज़े की, और खुशबू भी इसकी बड़ी मज़े की होती है। तो यहाँ पे मैंने ऑयस्टर सॉस इसमें शामिल की है 2 टेबलस्पून। इसीलिए मैंने पहले नमक को कम रखा था, क्योंकि इस सॉस में जितनी भी हम सॉस इस्तेमाल करते हैं, इसमें भी ऑलरेडी बहुत नमक शामिल होता है, तो कोशिश किया करें नमक को कम रखें। तो यहाँ पे 2 टेबलस्पून मैंने इसमें चिली सॉस का इस्तेमाल किया है, 2 टेबलस्पून मैंने इसमें सोया सॉस इस्तेमाल की है, और 1 टीस्पून मैंने इसमें चिकन पाउडर शामिल किया था, और 1 टेबलस्पून मैंने इसमें मस्टर्ड पेस्ट को शामिल किया था। इससे भी टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो ये वाली सारी सॉस होगी रेडी। इसके बाद मैंने जो बंद गोभी थी कटी हुई 1 कप के बराबर, वो शामिल कर दी थी। ये मैंने इसमें स्वीट चिली गार्लिक सॉस शामिल की है, और इसकी रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की है। मैं लिंक में इसका आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूँगी, और आई बटन में भी। तो यहाँ पे एक बड़ी मैंने शिमला मिर्च काटी हुई थी क्यूब्स में, मैंने उसको भी शामिल कर दी है, और शामिल करने के बाद इसको हम 2 से 3 मिनट के लिए कवर कर देंगे, ताकि ये चीज़ें कुक हो जाएं। तो चिकन की फिलिंग ज़बरदस्त सी रेडी हो चुकी है। अब इसको हम रखेंगे साइड पे। तो अब हम आएंगे डो की तरफ। तो डो जो हमने बना के रखी हुई थी, माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त रेस हो चुकी है, और बहुत ही अच्छी जो डो हमारी बनी है, बहुत ही सॉफ्ट।
تو اب میں اس کو اچھے سے مکس کروں گی تاکہ اس میں جو ایئر ہے نا وہ تھوڑی سی نکل جائے. تو اس طرح سے ہم اسے نا تھوڑا سا لمبے جو ہے نا لمبائی میں اس کو ہم رول کر لیں گے، کیونکہ ہم نے اس کے چھوٹے چھوٹے سے پیڑے بنانے، ہم نے ایکول اماؤنٹ میں، ایکول سائز میں اور ایکول ویٹ میں اس کے نا پیڑے بنانے چھوٹے چھوٹے سے. تو میں نے اس طرح سے اس کے 12 عدد پیڑے بنا لیے تھے. ٹھیک ہے، اور پیڑوں کو اچھے طریقے سے آپ نے جوڑ نہیں آنا چاہیے نیچے. تو اس والی جو ٹرے میں اس کو بیک کروں گی. اس کو میں نے مکھن کے ساتھ جو ہے نیچے سے گریس کر لیا تھا. تو اس طرح سے اب ہم اس میں نا پیڑے سارے جو ہیں وہ جوڑ دیں گے. تو اب میں اس کو کور کر کے رکھ دوں گی تقریباً 15 سے 20 منٹ کے لیے، تاکہ یہ جو ریز ہو جائیں اچھے طریقے سے، پھر ہم اس کو بعد میں بیک کریں گے. تو 15 منٹ کا ویٹ کرنے کے بعد پھر یہ دیکھیں کتنے اچھے سے ماشاءاللہ کتنے خوبصورت سے گول گول سے بال بن گئے ہیں. تو اب میں اس کے اوپر جو دودھ کو گریس کروں گی، کیونکہ ہم نے اس کو بیک کرنا ہے، تھوڑا اچھا سا کلر آئے گا. کچھ اس کے اوپر سیسمین اور کلونجی میں اس کے اوپر سپرنکل کر دوں گی. تو اب میں نے پہلے سے پری ہیٹ کیا ہوا ہے اوون 180 پہ، ہم نے 20 منٹ کے لیے اس کو بیک کرنا ہے. تو 20 منٹ گزرنے کے بعد میں نے اس کو نکالا تھا ٹرے سے، اور اتنے ہی خوبصورت لگ رہے تھے ماشاءاللہ سے، بہت ہی زبردست سے یہ ریڈی ہو گئے منی سلائڈرز. تو یہاں گرم گرم کے اوپر میں ایک دفعہ پھر مکھن کو گریس کروں گی تاکہ اس کے اوپر ایک اچھی سی شائن آ جائے. اور لک اس کی دیکھیں بہت ہی سافٹ یہ بنے ہیں، اور کمال خوشبو آ رہی تھی، اتنے مزے کے یہ بنے ہیں نا زبردست سے. تو آپ نے بھی اس ریسیپی کو ضرور بنانا ہے بچوں کے لیے. اپنے آپ رمضان شریف میں اپنے افطار میں اس کو ضرور بنائیں، ٹیبل پہ رکھیں، اور سب ہی اس کو کھائیں گے، کوئی بندہ اس کو چھوڑے گا نہیں، سب کو پسند آئیں گے. تو اس طرح سے اوپر والا پارٹ میں نے اس کا کاٹ لیا تھا، سائڈ سے ہم علیحدہ کر لیں گے. ابھی گرم بہت زیادہ تھے تو میں اس کو سائڈ پہ رکھ دوں گی تاکہ اس کا جو نارمل تھوڑا سا ٹمپریچر جو ہے نا وہ کم ہو جائے. دھوئیں نکلنے کم ہے، خطرناک سے دھوئیں اس میں سے نکلنے شروع ہو گئے تھے. تو اس طرح سے میں نے جو سارے ہیں اوپر سے علیحدہ کر دوں گی، اوپر والا حصہ گول گول سا جو بال بنے ہوئے ہیں. تو یہاں پہ یہ دیکھیں، اب جو نیچے والا پارٹ ہے نا اس کو میں اگین اسی ٹرے میں جو ہے لگا دوں گی، اور اس کو میں نے کٹ بھی کر دیا تھا. تو یہاں پہ میرے پاس پیزا کی سوس تھی، اگر آپ کے پاس یہ نہیں ہے تو آپ کیچپ بھی لگا سکتے ہیں اسے مائونیز مکس کر کے، لیکن میرے پاس یہ پیزا سوس تھی تو میں نے اس کو ہی لگا دیا تھا، کیونکہ اس سے ٹیسٹ بہت اچھا آئے گا، پیزے والا ٹیسٹ آئے گا اس کے اوپر. تو اگر آپ کو بنانی آتی ہے تو آپ وہ بھی لگا سکتے ہیں، یا ہم کیچپ بھی لگا سکتے ہیں. تو ساری میں نے اس طرح سے گریس کر دی تھی اس کے اوپر، اور نیچے ہم نے چیز کے کچھ سلائسز جو ہیں وہ توڑ کے نا، تو میں نے اس طرح سے سارے اس کے اوپر پھیلا دیے تھے تاکہ اچھا سا ٹیسٹ آئے اس کے اوپر. اور جو ہمارے پاس چکن کی فلنگ ہے نا، اب ہم اس کے اوپر چکن کی فلنگ کو کر دیں گے، اور ساری جتنا بھی چکن ہم نے ریڈی کیا تھا وہ سارا اس کے اوپر ہم نے اسپریڈ کر دینا ہے اچھے طریقے سے. مجھے امید ہے کہ آپ یہ ریسیپی ضرور بنائیں گے، بہت زبردست، بہت ہی مزے کی. جب میں یہ بنا رہی تھی تو مجھے شدید قسم کی بھوک لگی ہوئی تھی، کب بنیں گے اور کب اس کو ہم کھائیں گے. تو بچوں کو بنا کے دیں. آپ ان بچوں کو اپنے گھر میں مطلب اسپیشل سنڈے کو بھی یہ ریسیپی بنا سکتے ہیں. بچوں کو آپ لنچ باکس میں بھی بنا کے دے سکتے ہیں. اور رمضان کریم میں ماشاءاللہ سے آنے والے ہیں خوشیاں، ہم نے ابھی سے ہیں کہ کب رمضان شروع ہوں گے، کب مزے مزے کے کھانے ہم مزید بنانا شروع کریں گے. تو اس کو آپ بنائیں اور انجوائے کریں. تو اس طرح سے میں نے اوپر بھی چیز کے سلائسز رکھ دیے تھے، اور باقی جو بند تھے وہ اوپر میں نے اس کے اوپر اگین کور کر کے اوپر سے میں نے ان کو پریس کر دیا تھا. اور مزید اس کی خوبصورتی بڑھانے کے لیے میں نے چیز اوپر بھی لگائی تھی، اور ساتھ میں نے شملہ مرچ کے تھوڑے سے سلائسز کٹ کر کے وہ لگا دیے تھے. اگین ہم اس کو بیک کریں گے 20 منٹ کے لیے 180 پہ. یہ بہت اچھے لگ رہے تھے ماشاءاللہ سے. تو جناب 20 منٹ کے بعد میں نے ان کو جب نکالا تھا تو اتنی اچھی خوشبوئیں آ رہی تھی، کمال قسم کی، ظالم قسم کی، جو کہ اور بھوک کو بڑھا رہی تھی. مجھے امید ہے کہ آپ یہ ریسیپی ضرور بنائیں گے، اپنے گھر میں بنائیں، اپنے دسترخوان پہ رکھیں، اور اپنے سنڈے کو اسپیشل بنائیں اور رمضان کریم کو اسپیشل بنائیں، اور انجوائے کریں اس طرح کی مزے مزے کی ریسیپیز. تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے، بیل آئیکن کو ضرور دبائیں. اس طرح سے بیل آئیکن کو دبائیں گے تو اس طرح کی مزے مزے کی ویڈیوز آپ کو دیکھنے کو ملیں گی. اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے، اور زیادہ سے زیادہ اپنی فرینڈز اینڈ فیملی میں شیئر کرنا مت بھولیے گا، تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں. آپ لوگوں کا پیار محبت ہوتا ہے کہ آپ لوگ چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، بیل کو، اور ساتھ ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرتے ہیں. تو اس زبردست ریسیپی کو آپ بھی بنائیں اور انجوائے کیجئے، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں مزید میں آپ کے ساتھ مزے کی اور ریسیپی لے کے آؤں گی. اسٹے ٹیون، خوش رہیے. اللہ حافظ.